अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल्आक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला शम्सिल हिदायति वल यक़ीन रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़ों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर वाफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने इदगाम के बारे में पढ़ना शुरू किया, जो कि नून साकिन और तनवीन के अहकाम में से दूसरा हुक्म है। मुझे उम्मीद है आपने पिछली वाली क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है, इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए। तो आज की क्लास में हम इदगाम की दूसरी किस्म के बारे में पढ़ने वाले हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली क्लास में हमने इदगाम की दो किस्मों के बारे में जाना। एक किस्म जिसे कहा जाता है इदगाम माअल गुन्ना, यानी गुन्ना के साथ वाला इदगाम, जिसे इदगाम नाक़िस कहा जाता है। और इस पहली किस्म को हमने मा मिसाल के पिछली क्लास में आसानी से समझ लिया। और दूसरी किस्म कहलाती है इदगाम बिला गुन्ना, यानी बग़ैर गुन्ना के इदगाम। तो उस किस्म को इंशाअल्लाह हम आज इस क्लास में मुकम्मल करने वाले हैं। तो सबसे पहले ये दो अक़साम आप समझ लीजिए। हमने पिछली क्लास में जाना था कि इदगाम की दो किस्में हैं। क्लियर हो गया? इदगाम की दो किस्में हैं। कौन कौन सी? पहली किस्म जिसे कहा जाता है इदगाम गुन्ना के साथ, ठीक। और दूसरी किस्म जिसे कहा जाता है इदगाम बगैर गुन्ना के। क्लियर हो गया? तो पिछली क्लास में हमने इदगाम की ये दो किस्में जानी और इन दो किस्मों में से हमने पहली किस्म इदगाम माअल गुन्ना के बारे में पढ़ा। और इदगाम माअल गुन्ना कहा जाता है इदगाम नाक़िस को। किसे कहा जाता है भाई? इदगाम नाक़िस को। और इदगाम नाक़िस का कायदा आपको मालूम होगा, हमने पिछली क्लास में इदगाम नाक़िस के बारे में पढ़ा है। और हमने पिछली क्लास में जाना कि हरूफ इदगाम की तादाद 6 है, यानी ये 6 हरूफ हैं। ज़रा गिनिए मेरे साथ। या, मीम, नून, वाव, लाम, रॉ। ये 6 हरूफ जो आप देख रहे हैं ना, जिनका मजमुआ यरमलून है, यानी ये हरूफ यरमलून में जमा है। क्लियर हो गया? तो ये जो 6 हरूफ आप देख रहे हैं, ये हमारे हरूफ इदगाम कहलाते हैं। और इदगाम नाक़िस कब होता है कुरान के अंदर? जब नून साकिन और तनवीन के बाद या, मीम, नून, वाव, ये 4 हरूफ आ जाते हैं, तो उस सूरत में आपका इदगाम नाक़िस होता है, यानी गुन्ना वाला इदगाम होता है। क्लियर हो गया? और याद रखिएगा, ये इदगाम नाक़िस तभी होगा जब नून साकिन अलग कलमे में हो, तनवीन अलग कलमे में हो और हर्फ इदगाम अलग कलमे में हो। अगर ये एक साथ होंगे तो उस सूरत में आपका इदगाम नहीं होगा बल्कि इजहार होगा। और वो इजहार कौन सा होगा? इजहार हल्की नहीं बल्कि इजहार मुतलक होगा। यानी अगर कहीं पर नून साकिन के बाद या उसी कलमे में आ रहा हो, जैसे दुनिया में, ठीक, इसी तरीके से सिनवान है, नून साकिन के बाद वाव आ रहा है। क़िनवान है या बुनियान है, नून के बाद या आ रहा है। तो ये जो 4 अल्फाज मैंने आपको कुरान में बताए हैं, दुनिया, सिनवान, क़िनवान या बुनियान, तो इनमें क्या हो रहा है? इनमें इजहार मुतलक हो रहा है, न कि इदगाम हो रहा है। इदगाम कब होगा? जब ये दोनों इलाहिदा कलिमात में हो। बात यहाँ तक क्लियर होगी। और पिछली क्लास में हमने इदगाम गुन्ना के साथ ये पहली किस्म हमने अल्हम्दुलिल्लाह समझ ली। तो आज हम अब बात करने वाले हैं इदगाम बगैर गुन्ना के। तो हमारा आज का टॉपिक क्या है? इदगाम बगैर गुन्ना के, यानी ये हमारी दूसरी किस्म है। चलिए मैं यहाँ पर लिखता हूँ इदगाम बिला गुन्ना। बिला गुन्ना से क्या मुराद है? यानी बगैर गुन्ना के। बिला गुन्ना से मुराद है बिना गुन्ना के। तो इसको आपने याद रखना है, यानी बगैर गुन्ना के इदगाम, ये भी आप याद रख सकते हैं। अच्छा, इसका एक नाम है। जिस तरीके से इदगाम माअल गुन्ना का एक नाम आया, क्या? इदगाम नाक़िस, यानी उसमें वो इदगाम जो था ना वो अधूरा था। नाक़िस हम किसे कहते हैं? जिसमें कोई नुक्स हो, यानी जो अधूरा हो, जो पूरा ना हो, जो मुकम्मल ना हो। लेकिन इदगाम बिला गुन्ना किसे कहा जाता है? इसका एक नाम है, वो आप नोट कर लीजिए, वो हो गया इदगाम कामिल। क्या? इदगाम कामिल। हम कहते हैं ना कामिल इंसान। कामिल इंसान से मुराद यानी मुकम्मल इंसान, ठीक है ना? कामिल चीज़, कोई पूरी चीज़, यानी जिसमें आपका इदगाम पूरा हो रहा हो, मुकम्मल हो रहा हो, तो उसको हम कहेंगे इदगाम कामिल।
بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ اچھا، اب آپ نے یہاں پر یاد رکھنا ہے، جس طریقے سے ہم نے ابھی جانا کہ ہمارے جو حروف ادغام ہیں وہ 6 ہیں. کون کون سا؟ یا، میم، نون، واو، لام، را. یہ ہمارے 6 حروف ادغام ہیں نا. اور ہم نے پہلی قسم میں ان 4 سے کام لے لیا. ان 4 سے ہم نے کام لے لیا نا. یعنی جب نون ساکن و تنوین کے بعد یا آ جائے، میم آ جائے، نون آ جائے، واو آ جائے، تو وہاں پر آپ کا ادغام ہوگا، ادغام ناقص ہوگا، اور اس میں آپ نے غنہ بھی کرنا ہے. وہ آپ کا ادغام ناقص کہلائے گا، یعنی غنہ والا ادغام. لیکن پچھلی کلاس میں ہم نے لام اور را کا استعمال نہیں کیا، اس کو ہم نے چھوڑ دیا، الگ سے رکھا. تو آج ہم نے اس لام اور را کو اس والی قسم میں استعمال کرنا ہے. ظاہر سی بات ہے، جب یہ 4 استعمال ہو گئے تو بچے کتنے؟ 2 بچ گئے. لام اور را، ان 2 کا استعمال کس میں ہوگا؟ ادغام کامل میں ہوگا. تو اب آپ نے ایک قاعدہ یاد رکھنا ہے، اور یہ قاعدہ بالکل آسان ہے. اگر آپ نے پچھلی کلاس کو دیکھا ہے نا تو یہ قاعدہ کوئی مشکل نہیں ہے. جس طریقے سے آپ نے جانا کہ نون ساکن و تنوین کے بعد یہ 4 حروف آ جائیں تو وہاں پر ادغام ناقص ہوگا، تو سیم آپ اس کو کاپی پیسٹ کر لو. لیکن ایک چینج آپ نے کرنی، وہ یہ ہے کہ نون ساکن و تنوین کے بعد جب لام اور را آ جائے تو اس صورت میں آپ کا ادغام کامل ہوگا. کتنا آسان ہے. نون ساکن و تنوین کے بعد یہ 4 آ جائیں تو ادغام ناقص ہوگا. نون ساکن و تنوین کے بعد لام اور را آ جائے تو ادغام کامل ہوگا. یہ آپ یاد رکھیں. یا اگر آپ لمبا چوڑا بھی یاد رکھنا چاہ رہے ہیں یا اپنی نالج کے لیے یاد رکھنا چاہتے ہیں تو آپ یوں لکھیں، نون ساکن تنوین کے بعد اگر لام اور را آ جائے تو اس صورت میں نون ساکن تنوین کو اس کے بعد آنے والے حرف ادغام لام اور را میں ادغام کر کے پڑھا جائے گا. اور یہ ادغام جو ہوگا یہ بغیر غنہ کے ہوگا، یعنی نہ تو ناک میں تلفظ ہوگا اور نہ ہی اس کو کھینچ کر پڑھا جائے گا، بلکہ مکمل ادغام ہوگا. انشاءاللہ پی ڈی ایف میں آپ کو یہ ساری چیزیں مل جائیں گی، تو آپ وہاں سے بھی اس کو نوٹ کر سکتے ہیں. فی الحال اپنی نالج کے لیے اس کو یاد رکھیں کہ نون ساکن و تنوین کے بعد جب لام اور را آ جائے تو وہاں پر کامل ادغام ہوگا، مکمل ادغام ہوگا. وہاں پر آپ نے غنہ نہیں کرنا ہے. جس طریقے سے ہم کر رہے تھے نا، جیسے من وراء، من وراء، تو ہم یہاں پر کر رہے ہیں میو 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 میو. یا اسی طریقے سے من یشاء، من یشاء، تو یہاں پر ہم غنہ کر رہے ہیں. یعنی یہاں پر ادغام تو ہو رہا ہے لیکن کامل ادغام نہیں ہو رہا، بلکہ اس میں ایک وہ ہم کھینچ بھی رہے ہیں اور غنہ بھی کر رہے ہیں، یعنی ناک میں اس کا تلفظ بھی آ رہا ہے. بات یہاں تک کلیئر ہوگی؟ تو یہاں پر آپ کا غنہ ہو رہا ہے تو یہ آپ کا ادغام ناقص کہلائے گا. لیکن ہم کامل کی بات کر رہے ہیں جہاں پر کوئی غنہ نہیں ہوگا، جہاں پر آپ نے کھینچنا نہیں ہوگا. سمپل ٹو دا پوائنٹ آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو ادا کرنا ہے. تو چلیے اب ہم اس کی مثال لے لیتے ہیں، انشاءاللہ بات کلیئر ہو جائے گی. تو ادغام بلا غنہ کسے کہا جاتا ہے؟ کہ جب لام اور را جو ہے یہ نون ساکن اور تنوین کے بعد آ جائے. تو اب ہم ان کی مثالیں دیکھتے ہیں. مشہور اگزامپل جیسے سورہ عمران آپ کھولیں گے، سورہ عمران کی آیت نمبر 8 میں آپ کو ملتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هدیتنا وهب لنا من لدنک رحمتا ملا. اب دیکھیں ملا، تو ہم نے یہاں پر کیا پڑھا؟ ملا. ہم نے نہیں پڑھا من نہیں پڑھا. چلیے میں اس مثال کو آپ کو دکھا دیتا ہوں، انشاءاللہ بات کلیئر ہو جائے گی. یہ دیکھیں، دھیان رکھیے گا ان مثالوں پر. یہ ساری مثالیں ہمارے پاس موجود ہیں، دھیان رکھیے. کیا ہے؟ دیکھیے، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك ملا. دیکھیں نون ساکن کے بعد یہاں پر کیا آ رہا ہے؟ نون ساکن کے بعد یہاں پر لام آ رہا ہے مشدد. اور مشدد کیوں آ رہا ہے بھائی؟ کیونکہ یہاں پر ادغام ہو رہا ہے نا. تو جہاں پر ادغام ہوگا وہاں پر آپ نے تشدید والا سمبل لگانا ہے، اور یہاں پر آلریڈی لام کے اوپر تشدید آ گئی ہے ادغام کی وجہ سے. تو ہم کیا پڑھ رہے ہیں؟ ہم اس میم کو اس لام کے ساتھ ملا رہے ہیں، اور ہم یہاں پر کوئی غنہ نہیں کر رہے. اگر غنہ کر رہے ہوتے، ادغام ناقص کر رہے ہوتے، تو یہ کیا بنتا؟ اذ ہدیتنا وہب لنا مل. نہیں، کھینچنا نہیں ہے، بلکہ مکمل ادغام کرنا ہے. یعنی 2 حروف کو آپ نے ایک ساتھ ملانا ہے، مکمل ملانا ہے. کوئی اس کو کھینچنا نہیں ہے، کوئی اس میں غنہ نہیں کرنا ہے ادغام ناقص کی طرح، کیونکہ یہ کامل ادغام ہے، مکمل ادغام ہے. تو یہ بنے گا وَهَبْ لَنَا مِن لَدُنْكَ رَحْمَةً إِنَّكَ أَنْتَ الْوَهَّابُ.
بات کلیئر ہوگی. اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے سورہ بقرہ کے اندر آپ کو ملتا ہے, سورہ بقرہ کی آیت نمبر 12 ہے یہاں پر, الا انہم ہم المفسدون ولاکل, اس کاف کو آپ اس لام سے ملا رہے ہیں, ولاکل, کل پڑھ رہے ہیں. کون سا کل؟ ہم انگلش میں لکھتے ہیں نا کل, ہاں کل مارنا ہو گیا انگلش میں, لیکن میں یہاں پر ساؤنڈ کے اعتبار سے لکھ رہا ہوں, کوئی کل نہ سمجھے, مارنا وہ میں نہیں لکھ رہا ہوں اور نہ ہی میں اس کا ساتھ دے رہا ہوں. کل یہ آواز ہے, کل, ہم جب کل پڑھتے ہیں نا کیسے پڑھتے ہیں؟ کل, KILL, کل. تو اسی طریقے سے المفسدون ولکن لا یشعرون, تو ہم نے یہاں پر ولکل پڑھا. اب یہ نون کہاں گیا بھائی؟ یہ نون تو غائب ہو گیا نا, غائب نہیں ہوا بلکہ یہ اسلام کے اندر مرج ہو گیا, مدغم ہو گیا, یوں سمجھ لیجیے. اس طریقے سے آپ کو زیادہ بہتر سمجھ میں آ جائے گا. اسی طریقے سے یہ بھی آپ کی سورہ بقرہ کی ہی آیہ کریمہ ہے. اس میں بھی آپ دیکھیے شروع میں ہی آیا ہے. کہاں آیا ہے ذرا بتاؤ؟ شروع میں ہی آیا ہے. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 24 ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا. فَإِن لَمْ, دیکھیں فَإِن لَمْ, تو ہم فا زبر فا, حمزہ اور اس لام کو ملا رہے ہیں, حمزہ لام زیر ال, ہم نون ساکن کو نہیں پڑھ رہے, ورنہ یہ ہوتا فَإِن لَمْ, یہ ایسے ہوتا فَإِن لَمْ, ایسے ہوتا نا, لیکن ہم پڑھتے ہیں فَإِن لَمْ, ہم ایسے پڑھ رہے ہیں. فَإِن لَمْ, ان نہیں پڑھ رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اس میں کامل اور مکمل ادغام ہو رہا ہے, کیونکہ ادغام کامل ہے. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي, دیکھیں نَارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. بات یہاں تک کلیئر ہوگی. اچھا مشہور ایگزامپل آپ کے سامنے ہے سورہ اخلاص کی. سورہ اخلاص کی آیت نمبر 4 ہے, کیا؟ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ, ہم یہاں پر کاف کو اسلام سے ملا رہے ہیں, نون کو نہیں پڑھ رہے, یہ ہم پڑھ رہے ہیں کل لہو, ایسے وَلَمْ يَكُنْ لہو, کل لہو, اصل میں کیا ہے؟ اصل میں ہے یکن, یکن لہو, اصل میں ہے یکن لہو. یہ این کہاں گیا بھائی؟ یہ این بھی تھا نا اس میں, یکن, یا زبر یا, کاف نون پیش کن, یکن, لیکن اس کاف کو ہم اس لام سے براہ راست ملا رہے ہیں, اس نون کو ہم یہاں پر اس کا تلفظ نہیں کرتے, کیونکہ یہاں پر ایک کام ہو رہا ہے. وہ کیا ہو رہا ہے؟ مدغم کا, یعنی یہاں پر کچھ چیز مرج ہو رہی ہے, ادغام ہو رہا ہے, ادغام کامل ہو رہا ہے. اس وجہ سے ہم کیا کر رہے ہیں؟ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. بات یہاں تک کلیئر ہوگی. اسی طریقے سے یہ سورہ ہمزہ ہے, اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں تنوین کا یہاں پر آ گیا. یہ تو یہاں پر نون ساکن تھا, یہاں پر نون ساکن, یہاں پر نون ساکن, یہاں پر نون ساکن کے بعد لام آ رہا ہے. اب اگر تنوین کے بعد بھی لام آ جائے تو اس صورت میں بھی آپ کا کیا ہوگا؟ اس صورت میں بھی آپ کا ادغام کامل ہوگا. کیسے؟ دیکھیں وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ. وَيْلٌ, اب دیکھیں ہم کیا پڑھ رہے ہیں؟ اصل میں ہے وَيْلٌ, لام دو پیش کیا ہوتا ہے؟ لن ہوتا ہے, ایسے لام دو پیش لن. ہمزتن, تا دو زیر تن ہوتا ہے, ایسے تا دو زیر تن ہوتا ہے. تو ہم نہیں پڑھ رہے ہیں وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ, ہم ایسے نہیں پڑھتے. ہم کیا کرتے ہیں؟ وَيْلٌ, ہم یہاں پر دو پیش کو کاٹ کر ایک پیش لگا دیتے ہیں, تو یہ بنتا ہے وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ. اس دو زیر کو کاٹ کر ایک زیر لگاتے ہیں تو یہ بن جاتا ہے ہمزتل. اور یہ دو تنوین کا جو ساؤنڈ آ رہا تھا نا, وہ کہاں جا رہا ہے؟ اس کے اندر جو نون تھا, تنوین نون جسے ہم کہتے ہیں, کیونکہ تنوین کے اندر ایک ساؤنڈ آتا ہے, کون سا؟ نون کا. ان بن تن ثن جن حن خن دن ذن رن زن سن شن صن ضن طن ظن عن غن فن قن لن نن من, ہے نا, نون ون. تو اس طریقے سے یہ ساؤنڈ آتا ہے نا نون تنوین کا, لیکن وہ یہاں پر ڈراپ ہو رہا ہے. کیوں ڈراپ ہو رہا ہے؟ کیونکہ ادغام کامل ہو رہا ہے, ٹھیک, مرج ہو رہا ہے. وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ. اس طریقے سے آپ بہت ساری مثالیں جو ہے نا قرآن کے اندر دیکھ سکتے ہیں, کوئی مشکل نہیں ہے. اسی طریقے سے اگر نون ساکن اور تنوین کے بعد کہیں پر را آ جاتا ہے تو اس صورت میں بھی آپ کا کامل ادغام ہوگا, مکمل ادغام ہوگا. مشہور ایگزامپل ہمارے پاس ہے سورہ بقرہ کی. سورہ بقرہ جب آپ کھول کر دیکھیں گے, سورہ بقرہ کی آیت نمبر تقریباً آیت نمبر 5 پر جب آپ پہنچتے ہیں نا, تو وہاں پر آپ کو ملتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اولئک علی ھدی من ربہم واولئک ھم المفلحون. اب دیکھیں اس صورت میں پہلے ادغام ناقص بھی ہو رہا ہے اور ساتھ ہی میں ادغام کامل ہو رہا ہے. کیسے؟ اس مثال کو دیکھ لیجئے, انشاءاللہ بات کلیئر ہو جائے گی. یہ دیکھیں, ہاں دھیان رکھیے, کیا ہے بھائی؟
ये देखें क्या है, उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम। देखिए हुदन है ना, दाल के ऊपर दो ज़बर है, तनवीन है ना, अगर नून साकिन तनवीन के बाद या मीम नून वाव आ जाए तो क्या होगा, इदगाम नाक़िस होगा। तो यहाँ पर तनवीन के बाद क्या आ रहा है, मीम आ रहा है, तो कौन सा इदगाम होगा, इदगाम नाक़िस होगा। क्लियर, इदगाम नाक़िस। इदगाम नाक़िस पढ़ा है ना, गुन्ना वाला इदगाम पढ़ा है। और हमने अभी जाना आज की इस किस्म में कि नून साकिन तनवीन के बाद अगर लाम या रॉ आ जाए तो इदगाम कामिल होगा। तो नून साकिन के बाद यहाँ पर रॉ आ रहा है, तो यहाँ पर जो इदगाम हो रहा है वो इदगाम कामिल होगा, मुकम्मल इदगाम। तो हम यहाँ पर देखिए क्या कर रहे हैं, यहाँ पर हम गुन्ना कर रहे हैं और यहाँ पर हम बिला गुन्ना, बगैर गुन्ना के पढ़ रहे हैं। देखिए कैसे, उलाइका अला हुदम, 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 हुदम मिर रब्बिहिम। अब मिर देखिए, हम मिर रब्बिहिम कैसे पढ़ रहे हैं भाई, हम यहाँ पर इस मीम को इस रॉ के साथ मिला रहे हैं, इस नून साकिन को नहीं पढ़ रहे। मर्ज हो रहा है ना, यहाँ पर कामिल इदगाम हो रहा है, तो हम पढ़ रहे हैं मिर, मीम रॉ ज़ेर मिर। उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम, मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। इसी तरीके से सूरह अलक, सूरह अलक आपका सूरह नंबर 96 है और आयत नंबर 7 हमारे पास है, इसको आप देख लीजिए। जब आप सूरह अलक की आयत नंबर 7 पर पहुंचते हैं ना, तो आपको मिलता है अर्राअहु इस्तगना। क्या मिलता है भाई, ये देखिए नून साकिन के बाद रॉ आ रहा है, और तो हम पढ़ते हैं और इस हमजा को इस रॉ के साथ बराह रास्त मिलाते हैं, इदगाम कामिल करते हैं, यानी इस हमजा को इस रॉ के साथ मर्ज कर देते हैं। नून तो खुद ब खुद मर्ज हो ही जाता है गुन्ना के बगैर, बिला गुन्ना है क्योंकि इदगाम कामिल है। तो हम पढ़ते हैं अर्राअहु इस्तगना, अर्राअहु इस्तगना। बात क्लियर होगी। तो हमने नून साकिन के बाद जब रॉ को देखा, रॉ मुशद्दद को देखा, तो बराह रास्त यहाँ पर क्या हो गया, इदगाम कामिल हो गया। चलिए उसके बाद हम देखते हैं ये वाली आयत की वक़ाल नूह रब। हाँ, ये जो है ये सूरह नूह के अंदर आपको मिलेगी। सूरह नूह की आयत नंबर 21 है, इसको देख लीजिएगा। और ये सूरह नंबर गालिबन 71 होगा। सूरह नूह आपका सूरह नंबर 71 है और आयत नंबर 21 पे जब आप पहुँचेंगे, और 26 आयत नंबर 26 में भी यही आया है, वक़ाल नूह रब, यही आया है। तो क्या है, वक़ाल नूह रब्बी, वक़ाल नूह रब्बी ला तज़र। देखिए अब यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर हा के ऊपर दो पेश है ना, तनवीन के बाद यहाँ पर रॉ आ रहा है, तो क्या यहाँ पर इदगाम होगा, होगा, क्योंकि नून साकिन और तनवीन के बाद अगर लाम और रॉ आ जाए तो इदगाम कामिल होगा। तो यहाँ पर दो पेश है ना, इस दो पेश को हटाकर एक ही पेश दे दो, तो ये बनेगा नून वा पेश नू, हा रॉ पेश हुर, तो बनेगा नू हुर। क़ाल नूहुर रब्बी, क़ाल नूहुर रब्बी ला तज़र, ला तज़र अलल अर्दि मिनल काफिरीन दय्यारा। इसी तरीके से आप देखेंगे सूरह नूह के अंदर शायद ये आयत नंबर 26 है तकरीबन, जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है ये आयत नंबर 26 है। और एक और आयत आपको मिलेगी आयत नंबर 21, इससे पहले वहाँ पर आपको मिलेगा, यही मिलेगा क़ाल नूह, वहाँ पर क़ाल मिलेगा, वाव नहीं मिलेगा शुरू में, इसमें तो वाव शुरू में आ रहा है और यहाँ पर ला तज़र है। वहाँ पर आपको मिलता है क़ाल नूहुर रब्बी इन्नहुम असौनी, ये आपको मिलता है क़ाल नूहुर रब्बी इन्नहुम असौनी। बात यहाँ तक क्लियर होगी, तो उसको भी इंशाल्लाह आप देख सकते हैं। इसी तरीके से यहाँ पर भी आपको मशहूर एग्जाम्पल मिल रही है, ये सूरह बकरा के अंदर है, फ़इन तहौ फ़इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम। हम क्या पढ़ते हैं, गफ़ूरुर, रुर, रॉ रॉ पेश रुर, यानी यहाँ पर असल में था रॉ दो पेश रुन, नून की साउंड थी ना, लेकिन नून की साउंड आई नहीं, क्यों, क्योंकि बिला गुन्ना यहाँ पर इदगाम होगा, इदगाम कामिल होगा। तो हम पढ़ते हैं गफ़ूरुर रहीम, इस रॉ को इस रॉ के साथ मिलाते हैं एक ही पेश के साथ, इदगाम कामिल है, तो हम पढ़ते हैं गफ़ूरुर रहीम। हम गफ़ूरुन रहीम नहीं पढ़ते, कहीं आपने सुना होगा गफ़ूरुर रहीम। इसी तरीके से मज़ीद एग्जाम्पल्स आप कुरान के अंदर आप देखेंगे, जैसे सूरह अनाम की आयत नंबर 131 के अंदर आपको मिलता है ज़ालिका अल्लम यकुर रब्बुक, रब्बुक, हाँ वहाँ पर दोनों है। इस मिसाल को देख लीजिएगा, वहाँ पर है ज़ालिका अल्लम, वहाँ पर है अल्लम, ऐसे अल्लम,
یعنی نون ساکن کے بعد وہاں پر لام مشدد آ رہا ہے تو کیا ہو رہا ہے؟ ادغام کامل ہو رہا ہے، ٹھیک ہے نا، ایک تو لام بھی آ رہا ہے۔ اچھا اس کے ساتھ ہی پھر آگے آپ کو را بھی مل رہا ہے، لم یکر ربک، لم یکر ایسے، ربک، ٹھیک، با کے اوپر بھی شد آ رہی ہے، را کے اوپر بھی، ذالک ان لم یکر ربک، دیکھیے یہاں پر نون ساکن کے بعد لام آ گیا تو ادغام کامل ہو گیا، نون ساکن کے بعد را آ گیا تو ادغام کامل ہو گیا، دونوں آ رہے ہیں۔ ذالک ان لم یکر ربک مہلک القری، یہ آیت آپ دیکھ سکتے ہیں سورہ انعام کے اندر، آیت نمبر 131۔ اس کے علاوہ بھی آپ دیکھیں گے بہت ساری جگہ آپ کو قرآن کے اندر ملے گا، یہ ڈھونڈنا کوئی مشکل نہیں ہے، جیسے سورہ اعراف کی آیت نمبر 23 میں ہے، قالا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا، یہ مشہور آیت ہے نا، یہ دعا بھی آپ پڑھتے ہیں، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم، ایسے، وان لم، نون ساکن کے بعد لام مشدد آ گیا تو ہم یہاں پر کامل ادغام کرتے ہیں، اس حمزہ کو ہم اس لام کے ساتھ براہ راست ملاتے ہیں تو یہ بن جاتا ہے اس طریقے سے، یہ بنتا ہے وَإِن لَمْ، ہم نے یہاں پر نون کو ہٹا دیا تاکہ آپ اس کا تلفظ کریں، وَإِن لَمْ ایسے بنتا ہے، تو نون ساکن یہاں پر پڑھا نہیں جاتا، غنہ نہیں ہوتا، غنہ کے بغیر ہی ادا ہوتا ہے، تو یہ ادغام کامل کہلاتا ہے۔ قَالَا رَبَّنَا ظَلَمْنَا أَنفُسَنَا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ، ٹھیک ہے جی، تو یہ دعا آپ بھی مانگا کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جو ہے ہم پر اپنا رحم فرمائیں گے، کیونکہ ہم بھی اپنی جانوں پہ بڑا ظلم کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا، اور اللہ ہی جو ہے جو ہمیں بخشنے والا ہے، جو ہم پر رحم کرنے والا ہے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں خسارہ اٹھانے والوں میں سے جو ہے نا نہ کر دے۔ یہ دعا آپ مانگا کریں انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ ہماری دعا قبول کریں گے انشاءاللہ۔ تو یہ ساری چیزیں آپ نے الحمدللہ سمجھ لی، تو آج ہم نے جو ہے ادغام بلا غنہ یعنی جو ہماری دوسری قسم تھی اس کے بارے میں جانا، اور اسی کے ساتھ ہم نے جو ہے نون ساکن و تنوین کے احکام میں سے یہ دوسرا حکم جو تھا ادغام کا، اس کو ہم نے الحمدللہ مکمل کر لیا۔ اب ہم انشاءاللہ نیکسٹ والی کلاس میں اقلاب کے بارے میں بات کریں گے، اس کے بعد اخفا کے بارے میں انشاءاللہ بات ہوگی۔ تو مجھے امید ہے آپ کو پوری کلاس سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنے دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس کلاس میں شیئر کر دیجئے۔ ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، امن و حفاظت میں رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جان جان سے بھی پیارا ہے، جان جان سے بھی پیارا ہے، رہنما مصطفیٰ ہمارا ہے، رہنما